ٹی اسپون گلیسرین سے ہم ملائیں گے. آپ چاہیں تو اس کو اسکپ کر سکتے ہیں, یہ آپشنل ہے, میں اپنی مرضی سے اس کو ایڈ کر رہی ہوں. ٹھیک ہو گیا, یہ تین چیزیں ہوگی, بس یہ تین ہی چیزیں ہمیں چاہیے. ان تینوں چیزوں کو اچھی طرح سے مکس کریں گے. مکس کرنے کے بعد آپ یہ دیکھیں گے بڑا پیارا آئلی سا یہ اسکرب بن گیا. اس کی اسمیل بہت پیاری ہے, آپ کو بہت اچھی لگے گی. اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس اپنے پیسٹ کو لینا ہے, اپنے ہاتھوں پہ, گردن پہ, پاؤں, بازو اور چہرے پہ بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں. یہ چہرے کے لیے بھی ہے. آپ نے اس کو لے کے چہرے پر لگانا ہے. لگانے کے 5 منٹ تک آپ نے ہلکے ہاتھ سے مساج کرنا ہے. رگڑنا نہیں ہے کہ آپ کی اسکن ریڈ ہو جائے. ایک دم سے چہرے کی جلد بہت حساس ہوتی ہے, تو نرم ہاتھوں کے ساتھ آپ نے مسلسل اس کا مساج کرنا ہے, جو کہ 5-7 منٹ لازمی ہونا چاہیے. 5-7 منٹ جو ہے وہ اس کو میں مساج کروں گی. لگا کے تھوڑا سا آپ کو دکھا دیتی ہوں. لگانے کے 5-7 منٹ میں مساج کروں گی. آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بہت پیارا سا مطلب سافٹ سا پیسٹ بنا ہے. گلیسرین ایڈ کرنے سے آپ کے ہاتھ میں نمک چبھے گا نہیں, گرے گا بھی نہیں سائڈوں پہ, کہ آپ کو اس کو اسکرب کرنے میں پرابلم ہو. 5-7 منٹ میں نے مساج کیا, وائٹنگ آپ کے سامنے ہے. اب پھر بھی میں اس کو 10-15 منٹ اپنے ہاتھ پہ یوں ہی لگا رہنے دوں گی. اس دوران میں آپ اس کا مساج نہ کریں. 5-7 منٹ مساج آپ نے کر لیا وہ بہت ہے, اور اس کے 10-15 منٹ اس کو یوں لگا رہنے دیں گے. اپنا گلیسرین آئل اور یہ سالٹ ہے وہ کام کرے گا, ڈیڈ سیلز نکلیں گے. آپ کی اسکن اس وائٹنگ کے ساتھ ساتھ جو سافٹ ہوگی وہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی ہوں, کیونکہ وہ آپ اس کو خود فیل کریں گے. ٹھیک ہو گیا جی, فائنلی میں نے اپنے ہاتھوں کو 20 منٹ کے بعد واش کر دیا. ریزلٹ آپ کے سامنے ہے, ریزلٹ آپ کو دکھ رہا ہوگا اور آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گا. اور آپ سافٹنیس چین میں بھی آپ کو نظر آ رہی ہے, لیکن اس کو چھو کے دیکھیں گے, آپ خود اپلائی کریں گے تو آپ حیران ہوں گے کہ آپ کو آپ کی اسکن ایک دم سے بالکل بیبی اسکن کی طرح ہو جائے گی, ایک دم سافٹ اور نرم ہو جائے. مجھے پورا یقین ہے کہ یہ سمپل سادہ لیکن بہت پاورفل ٹپ آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی. کسی فنکشن پر جانے سے پہلے اس کو لازمی استعمال کریں. 5-10 منٹ کا یہ جو عمل ہے, اس سے آپ کی اسکن بہت ہی پیاری ہو جائے گی. آپ جب تک خود اس کو اپلائی نہیں کریں گے, باقی ٹپس کی طرح آپ کو ریزلٹ جو ہے وہ مطلب نہیں پتا چلے گا. پر میں یہ چاہتی ہوں کہ خود پر آپ اپلائی کریں, اور آپ کو یہ پسند ہے ویڈیو دوسروں کے ساتھ لازمی شیئر کریں, اور جو نئے دوست ہیں میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں, تاکہ آپ کو ایسی ہی چھوٹی چھوٹی مگر فائدہ زبردست ویڈیوز جو ہے وہ ملتی رہے. اور اس کے ساتھ میرا دوسرا چینل سبا جی لائبریری کے نام سے جو ہم نے کریٹ کیا, اس کو بھی آپ سبسکرائب کریں. وہاں پہ اپلوڈ ہونے والی اچھی اچھی ویڈیوز بھی آپ کو مل جائیں, اور سبا جی لائبریری کا جو لنک ہے ویڈیو کے آخر میں بھی آپ کو مل جائے گا, اور نیچے ڈسکرپشن میں بھی مل جائے گا. فائنلی چلتے ہیں اپنے آج کے لیسن کی طرف, جس میں آپ کو یہ کہنا چاہیں گے کہ اچھی بات کوئی بھی کہے تو اسے پلو سے باندھ, کیونکہ جب کسی موتی کی قیمت معلوم کی جاتی ہے تو کوئی نہیں دیکھتا کہ اسے سمندر کی تہ سے نکالنے والا کون ہے. کہ اتنی صاف سادہ اور کلیئر بات جو ہے کہ اسے جو ہے وہ بے وقوف لوگ بھی سمجھ جائیں گے. بہت پیاری بات ہے جس نے بھی کہی ہے, تو امید کرتی ہوں آپ کو سمجھ میں آئی ہوگی, اور آپ اس پہ عمل کرنے کی بھی کوشش کریں گے. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے, تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ